बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम साथियों, मैं मुस्तफ़ा मान प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट। अब आगे क्या होगा, थंबनेल पे आप देखा होगा जी कि अभी इसी वीक में आर्मी चीफ की सनतकारों से मुलाकात, माशी हालात, अब आगे क्या होगा। बार बार ये चीज़ यानी कहनी पड़ती है कि जो मुल्क के मौजूदा हालात हैं वो फिर वही बात कि दस्तूर पाकिस्तान पर ना चलने से, अपना काम ना करने से और कॉन्स्टिट्यूशन के साथ छेड़छाड़ करने से और अपनी हदूद से बाहर आने के बाद फिर जो अंजाम होता है, अब वो मामलात यानी हम देख रहे हैं कि मैशत इस हद तक यानी ख़राब हो चुकी है डेफिनेटली कि यानी हमारे अदारों को भी उसका नोटिस लेना पड़ा है। और आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर शाह साहब जो हैं, जो काफ़ी एक्टिव हैं माशाल्लाह, यानी बहुत सारे मामलात में यानी उनकी ख्वाहिश है कि उनके टेनोर में पाकिस्तान यानी बेहतरी की तरफ चला जाए। तो उस सिलसिले में जो उनसे यानी हो पा रहा है, माजी करीब में भी उन्होंने कोशिश की, वो चाइना तशरीफ़ ले गए, सऊदी अरब, कतर और गल्फ़ के कंट्रीज़ में वो गए, वहाँ पर जाकर उन्होंने यानी डिस्कशन की, पाकिस्तान के मामलात वहाँ डिस्कस किए और यानी हर तरह के टॉपिक पे बात की। तो अब ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि यानी आर्मी चीफ जो हमारे हैं, उन्हें अपना काम छोड़कर डेफिनेटली उनके ऊपर एक बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारी है, मुल्क की हिफाजत है, अंदरूनी बैरूनी मामलात हैं, बहुत सारी चीज़ों को आपको देखना पड़ता है। जब आप एक दफाई महकमे में हो, एक दफाई अदारे में हो, तो काफ़ी यानी ये मुश्किल काम है। अब आपको आउट ऑफ द वे फिर इन मामलात को चलाने के लिए फिर आपको जब दूसरे मामलात भी देखना पड़े तो डेफिनेटली आप पर जो वर्क लोड है यानी उसका इजाफ़ा होता है, परेशानी में इजाफ़ा होता है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारी नौबत वही आई कि जो मुल्क को दस्तूर के मुताबिक नहीं चलाया गया और मनपसंद लोगों ने जिस तरह दस्तूर के साथ खलवाड़ किया, मुजरमों ने, और जिस तरह दस्तूरी सहूलतकारों ने, जो अभी हुण भी नहीं बाज आंदे पे किधरे न किधरे कोई ना कोई खोतरबाजी लगे होंगे। ठीक है जी, इन तमाम मुजरमों ने मिलकर जिस तरह मुल्क को यानी एक अखलाकी, सफारती और माशी खाई में यानी फेंका कि लोग हुण बेचारे यानी सुखी रोटी खाण तो भी यानी आवाज़ात। ठीक है जी, बिजली के मामलात हैं, पूरे पाकिस्तान में यानी मुजाहरे हो रहे हैं आपके सामने, और IMF है वो भी तो अखा तका रहा है, किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ करने के लिए तैयार नहीं है और शदीद यानी माशी गिरावट है। तो फिर डेफिनेटली जो मुबे-वतन लोग होते हैं, जिनको इस मुल्क के जो रखवाले भी हैं, ठीक है जी, इसमें कोई शक नहीं, तो फिर उनको कंसर्न्ड होना पड़ता है। मैं कुछ दोस्त हैं मेरे बड़े काबिल एहतराम हैं, उनको मैंने इस पर एतराज़ करते हुए भी देखा। तो मैं ख़ुद जैसे कि एक बतौर एक उसके ऊपर ईमान रखने वाला शख्स जो होता है इसके ऊपर कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर, तो मेरे लिए भी ये चीज़ बड़ी अलार्मिंग है। मैं कहता हूँ जिसका काम उसी को साझे, सबको अपने डोमेन में रह के काम करना पड़ता है। लेकिन अब मसला ये है कि जिस तरह की माशी गिरावट और मामलात से यानी हम गुज़र रहे हैं, जैसे पिछला 3.5 साल जो दौर था, जिस तरह उसने पाकिस्तान को तबाह व बर्बाद कर दिया, फिर एक दूसरी कौमी हुकूमत आई, उसने यानी इन हालात में मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया, जिसमें सारे मुल्क के अदारे भी साथ थे, पूरी रियासत थी, और कोशिश की कि मामलात को एक ट्रैक पर चलाया जा सके। तो उसमें वो किसी हद तक कामयाब भी हुए, लेकिन जो महंगाई है, जो मामलात हैं, वो वहीं के वहीं हैं। डेफिनेटली मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जब तक आपके मुल्क में इन्वेस्टमेंट नहीं आ रही, जब तक लोगों का जो बैरूने मुल्क जो सरमायाकार हैं उनका एतमाद आपकी रियासत के ऊपर नहीं है, तो डेफिनेटली ये एक परेशानी की बात है। तो नाज़रीन, हमेशा वो रियासतें तरक्की करती हैं जहाँ पर दस्तूर की अमलदारी होती है। हमेशा कोई भी बैरूनी इन्वेस्टर आता है, सरमायाकार आता है, तो वो सबसे पहले देखता है कि क्या इस मुल्क की जो अदालतें हैं वो आज़ाद हैं, क्या ये मुल्क दस्तूर के मुताबिक चल रहा है। तो उसके ज़हन में एक चीज़ क्वेश्चंस होते हैं कि क्या हमारी इन्वेस्टमेंट जो है वो यहाँ पर महफूज है। अब जैसे यानी हमारी अदालतों का हिसाब है, जिस तरह का खलवाड़ अदालतों में की गई, और ख़ास तौर पर पिछला गंद जो पिछले 5 सालों में दस्तूरी मुजरमों और सहूलतकारों ने जिस तरह जो गन डाला, और जिस तरह हमारी यानी अदालतों की जो रेटिंग है वो आप देख लें कि जिस तरह के अनकॉन्स्टिट्यूशनल और मनपसंद फ़ैसले किए गए,
جہاں اس نے ملک کو تباہ کیا وہاں بیرون ملک بھی ایک جو اعتماد ہے ڈیفینیٹلی وہ متزلزل ہوگا، اور ڈیفینیٹلی جتنے یعنی انویسٹرز تھے وہ یہاں سے اپنا پیسہ اٹھا کر بنگلہ دیش، ملیشیا اور باقی کنٹریز میں چلے گئے، اور ایک چلتا ہوا ملک، ایک پھیلتا پھولتا ہوا ملک ان مجرموں نے مطلب تباہ و برباد کر دیا۔ تو ڈیفینیٹلی ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے یہ صورتحال یعنی آنی تھی کہ جب یعنی آرمی چیف کو بھی اپنی ذمہ داریوں کے ساتھ ساتھ جو آلریڈی بڑی یعنی اوور برڈن ہے میں یہ سمجھتا ہوں، اس کے ساتھ ساتھ انہیں ذاتی دلچسپی لے کر تو ان معاملات کو آگے آنا پڑا۔ جیسے گرین پاکستان کا بھی ایک منصوبہ ہے، اسی طرح یہ ہے۔ تو ڈیفینیٹلی دیکھیں یہ یہاں پر کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے، ایک یعنی ملکی مفاد ہے۔ ملک کی معیشت مضبوط ہوگی تو آپ کا دفاع مضبوط ہوگا، آپ کے معاملات چلیں گے، اور اگر یہ آپ کی معیشت گراوٹ کا اور پستی کا شکار ہوگی جیسے کہ یعنی ہم گزر رہے ہیں، تو ڈیفینیٹلی پھر اس میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ متاثر ہوتی ہیں اور ملک ٹھیک نہیں چل سکتا۔ تو یہاں کے متعلق جی کچھ خبریں ہیں جو کچھ میرا وجدان بھی اور کچھ آپ کو بالکل پرفیکٹ خبر دوں گا کہ بعد وہ وہاں پر ہی آ کر پہنچی کہ تمام صنعت کار بھی موجود تھے، آرمی چیف بھی اور جو ذمہ داران ہیں وہ سارے یہ موجود تھے۔ تو آرمی چیف کے مائنڈ سیٹ میں بھی یہ چیز ہے کہ ملک جو ہے وہ قومی قیادت اور خاص طور پر جو میاں نواز شریف صاحب ہیں، یعنی انہوں نے جو تاثر یعنی جو بات ہم تک پہنچی، اور پھر میں نے اس کو ایک سکیچ بنا کے اس پہ دیکھا ہے کہ وہ بھی یہی سوچ رہے ہیں جو باتیں میں 2017 میں لکھتا رہا ہوں، بڑوں کو سمجھاتا رہا ہوں، اور اس کے بعد چیخ چیخ کے بھی کہتا رہا ہوں کہ یہ آپ کا ملک قومی قیادت اور میاں نواز شریف اور مکمل دستور کی جو بحالی ہے اس کے بغیر یہ ملک نہیں چل سکتا۔ سو آپ یعنی دیکھ لیں کہ وہ معاملات ادھر ہی جا رہے ہیں، اور یہ یقیناً یہ معاملات ادھر بھی ڈسکس ہوئی ہیں۔ تو آئی ایم شیور کہ جو آنے والا یہ جو ایک ماہ ہے، اور خاص طور پہ یہ جو 15-16 سپتمبر کے بعد ایک چینج بھی آئے گا اور کچھ اداروں میں بھی چینجنگز آ رہی ہیں، تو آپ کو بہتری نظر آئے گی معاملات میں، آگے چل کے کافی بہتری نظر آئے گی انشاءاللہ۔ اور یہ جو ان کی کوشش ہے جس پر کچھ لوگ کرٹیسزم بھی کر رہے ہیں، میں اس تنقید کا بھی احترام کرتا ہوں، لیکن ساتھ ساتھ میں یہ کہوں گا کہ ان معاملات میں سم ٹائم آپ کو آؤٹ آف دا وے جا کے معاملات کو نیگوشیٹ کرنا پڑتا ہے، اور آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ معاملات کو ہم کس طرح یعنی لے کے چلیں۔ تو یہ جو آرمی چیف صاحب کی کوشش ہے جی میرے وجدان کے مطابق کافی حد تک کامیاب ہے انشاءاللہ۔ الیکشنز کے جو ہی یہ اناؤنسمنٹ ہوگی اس کے بعد قومی قیادت یہاں پہ ہوگی، اور میاں نواز شریف صاحب جب پاکستان آتے ہیں تو آپ کو بہتری کے معاملات نظر آنا شروع ہو جائیں گے، اور یہ کیونکہ یہ ساری پلاننگ یعنی ہو رہی ہے فیوچر، اور یہ ساری یعنی جو ترقی ہے یہ ریلیٹڈ ہے نیکسٹ جو الیکشنز ہیں، اور اس کے بعد جو ایک یعنی حکومت آنی ہے، مضبوط قسم کی حکومت اللہ کرے کہ آ جائے، تو اس کے بعد ہی معاملات یعنی آگے جائیں گے اور آپ کو معاشی معاملات میں بہتری نظر آئے گی۔ تو جی اس میں یہی ہے کہ آرمی چیف صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے وہ قابل اطمینان ہے صنعت کاروں سے۔ کافی بڑے بڑے یعنی گروپس ہیں جو انشاءاللہ پاکستان میں سرمایہ کاری کریں گے، اور باہر سے بھی آپ کو سرمایہ کاری آئندہ یہ الیکشنز کا شیڈول کا جب اعلان ہوتا ہے اور الیکشن ہو بھی جاتے ہیں، اور جب کوئی الیکٹڈ گورنمنٹ آتی ہے تو آپ کو ریپڈلی معاملات بہتر یعنی ہوتے نظر آئیں گے۔ اور آرمی چیف صاحب کی یہ جو کوششیں ہیں گرین پاکستان اور یعنی معیشت کے معاملے میں، تو انشاءاللہ یعنی وجدان میں یہ چیز بار بار آ رہی ہے کہ اس میں آپ کو ایک بوسٹ ملے گا، اور یعنی اچانک آپ دیکھیں گے کہ یعنی پاکستان میں جو انویسٹمنٹ ہے انشاءاللہ وہ آئندہ یعنی 1.5 ماہ میں اس کے جو یعنی وہ سگنلز ہیں، جو پیرامیٹرز ہیں، وہ چیزیں آپ کو نظر آنی شروع ہو جائیں گی، اور یعنی ملک جو ہے وہ یعنی بہتری کی طرف جانا شروع ہو جائے گا۔ الیکشنز ہوں گے انشاءاللہ، یعنی فیب سے میں نے کہا تھا کہ 22 فیب ریاست کے پاس ایک آخری وقت ہے، اس سے پہلے فیب میں کہیں بھی، کیونکہ 15 مارچ سے پہلے یہاں الیکٹڈ یعنی گورنمنٹ ہونی چاہیے، تو سینیریو ایسا ہی نظر آ رہا ہے کہ معاملات جو ہیں وہ فیب سے آگے انشاءاللہ یعنی بڑی تیزی کے ساتھ معاشی معاملات جو ہیں وہ گروتھ کریں گے، اور یہ جو ریاست کی اور آرمی چیف صاحب کی اور سب کی جو کوشش ہے یعنی اس میں آپ کو بہتری آنا یعنی نظر آئے گی انشاءاللہ تعالی۔ تو یہ کہ اس کو جی پازیٹیو لینا چاہیے، اب کی ہون کی کریے، کرنا پہنتا ہے، آؤٹ آف دا وے بھی جانا پڑتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ان یعنی ایفرٹس پر جو ہے وہ اچھی بات کرنی چاہیے،
اس کو سپورٹ کرنا چاہیے اور پوری ریاست کو سب کو یعنی مل کر اپنی اپنی سجیشن اور یہ ہے کہ ملک میں بہتری کس طرح آ سکتی ہے. تو جی امید کی جا سکتی ہے کہ انشاءاللہ یعنی آنے والے دنوں میں یہ معاملات یعنی بہتر ہوں گے. اور میں نے آپ کو وہ میاں نواز شریف صاحب کے حوالے سے بھی خبر دے دی. بالکل جی یہ یعنی بالکل اتھینٹک خبر ہے کہ پوری ریاست آخر کار یعنی اس نتیجے پر پہنچی ہے کہ ملک میں میاں نواز شریف صاحب کا ہونا یعنی ضروری ہے. ہوں بھائی جان انہوں نے آنا ہے اور اگر اہم پوزیشن لینی ہے تو بھائی جان میرے کہنے سے نہیں لینی, کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ اب اس کے بعد جو یعنی پھکڑوں کی تعداد ہے وہ یعنی بہت زیادہ ہو جانی. لیکن میں نے آپ کو بالکل ایمانداری کے ساتھ یعنی وہ گل دسی ہے بھائی جان جیڑی ہو رہی ہے ہو چکی ہے تے آنے والے دنوں کے انشاءاللہ ہوگی. اللہ تعالیٰ پاکستان پر پوری دنیا پر بچے بچے بیل بوٹے پر اپنا کرم کرے, فضل کرے اور اللہ تعالیٰ ہمیں دستور پاکستان پر عمل کرنے کی توفیق دے. انشاءاللہ ملیں گے جی اگلے ولاگ میں ایک اور نئے ٹاپک کے ساتھ. تب تک لیجیے اجازت. اللہ حافظ.